1 करोड़ तो कुछ भी नहीं, मेरा अल्लाह 1 अरब देगा। या गनीयू या मुगनियू, आज सुबह मैंने वजीफा पढ़ा, शाम को 70 लाख मिल गए, आजमा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, आज आपके सामने अल्लाह पाक के 2 सफाती नाम लेकर हाजिर हुई हूँ। अगर इंसान सदिक दिल के साथ इसका मामूल बना ले, पूरी जिंदगी के अंदर कभी इंसान को कोई नुकसान नहीं दे सकता। जो बंदा ये वजीफा कर लेगा, उसके घर से तमाम मुश्किलात, परेशानियां, बीमारियां खत्म हो जाएंगी। अगर किसी इंसान पर अल्लाह की जानिब से तंगदस्ती आती है तो सारा जहां उसके पीछे लग जाए कि मैंने इसको नुकसान पहुंचाना है, सारा जहान उसके पीछे लग जाए कि ये भूखा मर जाए, सारा जहां उसके पीछे लग जाए कि मैंने इसको जलील कर देना है। अगर इंसान सदिक दिल के साथ अल्लाह पर एतमाद और भरोसा रख के इन नामों का वजीफा करे, सिर्फ 1 मर्तबा पढ़ ले, अल्लाह रब्बुल इज्जत उस इंसान के रास्ते से तमाम मुश्किलात को खत्म कर देंगे। ये अमल या गनीयू या मुगनियू रब्बे काबा के दोनों नामों का वजीफा है। ये इतना खास वजीफा है कि आपको फौरी अगर बड़ी रकम भी चाहिए, मिसाल के तौर पर आपको 25 या 50 लाख की फौरी जरूरत पड़ गई है, तो ये वजीफा आप पढ़ लीजिए। ये ऐसा वजीफा है कि अगर सुबह पढ़ोगे तो शाम तक पैसों का बंदोबस्त हो जाएगा, शाम को पढ़ोगे तो रात तक ये वजीफा आपकी तमाम मुश्किलात, परेशानियों का खात्मा कर देगा। ये वजीफा, ये अमल खुदा है, इतना खास है कि कहाँ से पैसा आता है बंदे को खुद भी समझ नहीं आती कि ये दौलत, ये पैसा, ये गैबी मदद कहाँ से आ रही है। मेरे तमाम बहन भाइयों, सबसे सिर्फ एक गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल देखना ताकि आपको इस खास वजीफे की अच्छी तरीके से समझ आ सके। अल्लाह वालों, ये वजीफा तमाम लोग कर सकते हैं जो परेशान हाल हैं, जो परेशानी में, खास तौर पर जिनको पैसों की परेशानी है। ये वजीफा पैसों के लिए, रिस्क के लिए, दौलत के लिए, फौरी मदद के लिए आप लोग लाजमी पढ़ कर देखिएगा। वजीफा बहुत ही आसान है, बहुत ही मुजर्रिब है। इसको पढ़ने वाला अगर अपनी जिंदगी में एक बार ये वजीफा पढ़ लेगा तो पूरी जिंदगी इस वजीफे को छोड़ना पसंद नहीं करेगा। ये वजीफा रोजाना पढ़ सकते हैं आप लोग। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक अगर ये वजीफा कर लेंगे तो आपको जितनी बड़ी रकम की भी जरूरत हो फौरी तौर पर आपको मिल जाएगी। ऐसे बहुत से लोग जो बेशुमार वजीफे पढ़ते रहते हैं और बताते हैं कि हमारे वजीफों का कोई फायदा नहीं हो रहा, वो आज तमाम काम छोड़कर सिर्फ ये वजीफा पढ़ कर देखें। ये वजीफा आप चलते फिरते, उठते बैठते भी पढ़ सकते हैं। आप लोगों को सुबह शाम, रात दिन, दोपहर, जब आपको वक्त मिल जाए आप ये वजीफा, आप ये अमल पढ़ सकते हैं। नाजरीन, सबसे अच्छी बात तो ये है कि अगर आप घर के खामोश कोने में बैठकर साफ सुथरी जगह पर जाए नमाज बिछाकर ये वजीफा एक बार बताए गए तरीके से पढ़ते हैं, फिर दुनिया की कोई ताकत आपसे आपकी कामयाबी को छीन नहीं सकती। बहुत से भाई, बहुत सी बहनें कहीं ना कहीं नौकरी करती हैं, उनको वक्त नहीं मिलता, उनको फुर्सत नहीं मिलती कि वो वजीफा पढ़ सकें। वो चाहे तो अपने काम पर ही, दुकान पर, दफ्तर में, कारोबार में बैठकर भी ये वजीफा पढ़ सकती हैं। या गनीयू या मुगनियू का ये खास वजीफा पढ़ सकते हैं। अल्लाह वालों, ये वजीफा 2 मिनट का वजीफा है। 2 मिनट का आसान वजीफा पढ़ लीजिए। कारोबार में आपको इतनी बरकतें होंगी, इतना कारोबार चल पड़ेगा कि आपके आस पड़ोस के जो दुकानदार हैं पूछने पर मजबूर हो जाएंगे कि कल तक तो तुम भिखारी थे, कल तक तो तुम फकीर थे, कल तक तुम्हारी दुकान पर कोई ग्राहक नहीं आता था, आज तुम्हारी दुकान से रश खत्म नहीं होता। अल्लाह वालों, ये वजीफा इतना खास है कि फौरी तौर पर हर तकदीर को बदल देता है, फौरी तौर पर घर के हालात को बदल कर रख देता है। अल्लाह वालों, ये मुजर्रिब वजीफा किसी भी मुश्किल से निजात के लिए पढ़ सकते हैं। आपको ये वजीफा आसानी से समझाने की पूरी कोशिश करूंगी। आप जानते हैं कि मैं हर वीडियो में वो मुजर्रिब वज़ाइफ लेकर आती हूँ और इतने वज़ाइफ, इतने आसान वज़ाइफ लेकर आती हूँ कि छोटा सा बच्चा भी अगर करे तो वो भी कामयाब हो जाएगा।
اللہ والوں، اگر آپ بھی واقعی اپنے گھر کے حالات کو بدلنا چاہتے ہیں تو 2 منٹ کا آسان سا وظیفہ خود بھی پڑھیے، دوسروں کو بھی بتائیے۔ جب آپ یہ وظیفہ پڑھنے لگیں تو کوشش کریں کہ وضو کر لیں۔ وضو اگر کر لیں گے تو زیادہ بہتر ہے۔ وضو کر کے آپ لوگ سب سے پہلے درود پاک پڑھ لیجئے۔ درود پاک کوئی سا بھی پڑھا جا سکتا ہے، کوشش کیجئے کہ درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ ثواب کے طور پر ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے توجہ اور دھیان کے ساتھ اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے۔ توجہ اور دھیان سے ایک بار سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ سورہ کوثر زبانی آتی ہے تو بہترین ہے، نہیں آتی تو آپ قرآن مجید سے دیکھ کر پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سورہ اخلاص کو ایک بار پڑھیں۔ دوران توجہ بہت ضروری ہے۔ نیت مقصد کی لازمی کرنا، کیونکہ آج یہ وظیفہ اتنا خاص ہے کہ جس مقصد کی نیت کرو گے وہ کامل یقین سے پڑھنے والے کی ہر حاجات کو پورا کر دے گا۔ ایک بار سورہ کوثر پڑھتے ہیں تو پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ آپ نے پڑھنا شروع کرنا ہے۔ یہ رب کے 2 صفاتی نام ہیں، یا غنیو یا مغنیو کو پڑھنا ہے۔ شروع کیجئے۔ جب جب آپ کی زبان سے یا غنیو یا مغنیو نکل رہا ہو، آپ روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے، سسکتے ہوئے رب کعبہ سے مانگتے جائیں۔ اللہ والوں، سڑک پر مانگنے والا فقیر بھی شروع سے اب تک بتائے گئے طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کے بعد ایک بار سورۃ الکوثر، ایک بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے اور 121 بار یا غنیو یا مغنیو پڑھنے سے میرا رب سڑک پر مانگنے والے فقیر کو غنی بنا دے گا اور یا مغنیوں سے مانگنے والے کو بانٹنے والا بنا دے گا۔ اللہ والوں، یہ رب کو راضی کرنے کا ایک ایسا عمل ہے، آج تک جس نے پڑھا، صبح پڑھا، رب نے شام تک کامیابی عطا فرمائی، شام کو پڑھا، رب نے صبح کامیابی عطا فرمائی۔ یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے ہے جو جلد کامیاب ہونا چاہتے ہیں، جو ارجنٹ اپنے کسی مقصد میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں، ارجنٹ اپنے گھر کے حالات کو بہترین بنانا چاہتے ہیں، کسی بیماری سے، کسی پریشانی سے، کسی طاقتور دشمن سے نجات چاہتے ہیں۔ آپ نے 121 بار یا غنیو یا مغنیو کو پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، لوگ وظیفے بتاتے ہیں، کامیابی کے راز کوئی نہیں بتاتا۔ اس کو 121 بار پڑھتے ہی ایک بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے، ایک بار قل ھو اللہ احد مکمل سورہ اخلاص پڑھنی ہے اور ایک بار مکمل سورۃ الکوثر پڑھنی ہے، اور پھر آخر میں وہی درود پاک آپ کو پڑھنا ہے جو آپ نے وظیفہ شروع کرتے وقت پڑھا تھا۔ اس کے بعد آپ کا وظیفہ مکمل ہو جائے گا۔ وظیفے کا طریقہ کار دوبارہ بتا دیتی ہوں، اس کی ضرورت اس لیے ہے کیونکہ یہ وظیفہ تقدیر کے بند تالوں کو فوری طور پر کھول دے گا۔ خدارا، اگر میرا بس چلتا، میں در در کی ٹھوکریں کھانے والوں کو، جعلی پیروں فقیروں کے چکروں میں پھرنے والوں کو، محتاجوں کو ہاتھ جوڑ کر کہتی، گھر کے خاموش کونے میں بیٹھ کر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھیں اور ایک بار سورۃ الکوثر اور ایک بار سورۃ الاخلاص پڑھیں۔ 121 بار یا غنیو یا مغنیو کو پڑھیے، ایک بار دوبارہ سے سورۃ الاخلاص پڑھ کر آخر میں ایک بار سورۃ الاخلاص پڑھ کر اور ایک بار سورۃ الکوثر پڑھ کر وظیفہ شروع کرتے وقت جتنا درود پاک پڑھا تھا اتنا ہی وظیفے کے آخر میں پھر سے آپ نے ایک مرتبہ یا جتنی مرتبہ آپ نے وظیفہ شروع کرتے وقت پڑھا تھا اتنا ہی درود پاک آپ نے وظیفے کے آخر میں بھی پڑھنا ہے۔ تو اس کے بعد آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔
یہ وظیفہ جو میں نے آپ کو بتایا ہے، یہ وظیفہ کر لیا تو آپ کے گھر کے اندر سے پہاڑ سے بھی زیادہ پریشانی ہوئی تو انشاءاللہ اللہ سب ختم کر دیں گے۔ اس وظیفے کو صادق دل کے ساتھ، خالص نیت کے ساتھ اور بالکل اللہ تعالیٰ کے سامنے جھک کر، عاجز ہو کر، مکمل یکسوئی کے ساتھ اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ادب دل میں رکھ کر اس وظیفے کو کریں گے تو اللہ پاک کے حکم سے انشاءاللہ آگ جھپکتے آپ کے مسئلے حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اللہ والو، اس وظیفے کے کمالات بے شمار ہیں۔ صرف یقین کامل سے یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے۔ ہاتھ اٹھا کر رب کعبہ سے جو مانگو گے، میرا رب منہ سے نکلی ہر بات کو، ہر حاجات کو، ہر مقصد میں آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا۔ دعا ہے اللہ رب العزت ہماری پریشانیاں، مصیبتیں، رنج و غم ہماری زندگیوں سے دور کر دے اور ہماری زندگیوں میں خوشیاں پیدا فرمائے۔ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھ دیں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔